वेलकम बैक इन आवर प्रोग्राम। मैं बात कर रहा था आवाज़ के रियाज के मुतालिक। तो पिछली बार मैंने आपको लफ्ज़ अल्लाह का रियाज करने के हवाले से बताया था कि 20 मिनट तक आपने रियाज करना है। तो आज इसमें मैं इजाफा करने लगा हूँ, आपने गौर से ये सुनना है। पिछली बार जो शक्ल थी रियाज करने की लफ्ज़ अल्लाह की, तो उसको समात करें। मैंने बताया था आपने इस तरह रियाज करना है, अल्लाह। यानी जितना आपका सांस है, जहां सांस तंग होना शुरू हो वहां आपने छोड़ देना है। और अब ये आज नया सबक मैं आपको देने लगा हूं, वो ये है कि आप इसको एक सुर आपने ऊपर करना है। मैंने पिछली बार बताया था अल्लाह। अब आपने अगला सबक ये है, इसको ऊंचा कहना है, अल्लाह। और भी मेरा सांस था, लेकिन जितना आपका सांस है, अब पहले वाला सबक भी याद रखना है और ये भी। अब आपने डिवाइड इसको इस तरह करना है, ये मैंने आपको जैसे बताया था, आपने इसको 1 महीना जारी रखना है। इंशाल्लाह ताला ये टाइम चेंज करते रहेंगे, लेकिन ये प्रैक्टिस। नीचे जो मैंने नॉर्मल लेवल पर आपको अल्लाह करवाया था वो भी कहना है आपने, उसको आपने कहना है। अब अगर पिछले हफ्ते प्रैक्टिस आपने की तो 10 मिनट, और अब 10 मिनट आपने ऊपर अल्लाह कहना है। और इंशाल्लाह ताला अगले लेक्चर में इसको एक स्टेप और ऊपर ले जाएंगे। तो आवाज़ की ये मुख्तलिफ स्टेजेस पर आपका रियाज होगा। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताने लगा हूँ, वो आवाज़ के रियाज से भी मुतल्लिक है और फिर आपके सांस के रियाज से मुतल्लिक है। ये सांस के रियाज की बड़ी बेहतरीन एक्सरसाइज है जो असातिज़ा बताते हैं, और ख़ास तौर पर जो कुर्रा हैं, कुरान पाक की तिलावत करने वाले जो कारी हैं, उनके लिए ये एक्सरसाइज बड़ी शानदार है। कि पिछली बार गालिबन हमारी एक सिस्टर ने फ़ोन करके बताया था कि मेरा सांस जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो ज़ाहिर है सांस की प्रैक्टिस नहीं है। तो आपने क्या करना है, सांस की प्रैक्टिस आपको बताने लगा हूँ। कि पहली बात तो ये है कि आप मामूल बनाएं अपनी ज़िंदगी में वॉक करने का। सुबह वॉक किया करें, और जितना ज़्यादा वॉक करेंगे उतना सांस मजबूत होता है, एक बात। और जो सांस की एक्सरसाइज है वो बड़ी ज़रूरी है। ये जो आप बाज़ औक़ात नाख़वानों को सुनते हैं, बड़े लंबे सांस में वो लफ्ज़ अल्लाह और कहते ही जाते हैं, लंबा सांस कर लेते हैं। तो उनकी चूँकि प्रैक्टिस होती है और हमारी प्रैक्टिस नहीं है। और फिर इस बात को ज़हन में रखें कि जिस लेवल पर आप प्रैक्टिस करेंगे, जैसे मैंने आपको जो पहला लफ्ज़ अल्लाह का जो नॉर्मल लेवल जिस पर प्रैक्टिस करने के लिए बताया था, जब आप रोज़ाना उसी पर प्रैक्टिस करते रहेंगे तो ऊपर नहीं जा सकेंगे। और आज मैंने आपको ऊपर जाने की जो एक्सरसाइज बताई है, लफ्ज़ अल्लाह, आपने ऊपर जाकर और अपने मैक्सिमम सांस को खींचना है। और सांस की जो एक्सरसाइज आपको बताने लगा हूँ वो ये है कि सांस लें, यानी जो एयर है, हवा है, इसको अपने अंदर इनहेल करें जितनी मैक्सिमम कर सकते हैं। ऐसे करके अपने सांस अंदर ले जाएं मैक्सिमम, ताकि आपके जो लंग्स हैं, फेफड़े हैं, वो मैक्सिमम फूल जाएं। मुकम्मल हवा को अंदर ले जाकर जितनी ले जा सकते हैं, मैं आपको ले जाके दिखाता हूँ। उसके बाद नाक और मुंह को बंद कर लें, और जितनी देर तक अपने अंदर जो आपने हवा इनहेल की है, जितनी देर तक अपने अंदर वो हवा सांस अपने अंदर रख सकते हैं, जितनी देर तक, उतनी देर तक आप रखें। और आप ज़रा थोड़ा सा तकलीफ़ में यानी होंगे, लेकिन वो जितना तकलीफ़ में मुब्तला होंगे सांस को रोकने में, उतनी सांस की मश्क ज़्यादा होगी। ये इतनी शानदार मश्क है, इसको अगर आप रोज़ाना की बुनियाद पर करना शुरू कर दें और आप घड़ी पर टाइम नोट करें, आपका ये दौरानिया दिन ब दिन बढ़ता जाएगा और आपका सांस ज़्यादा होते जाएगा। और फिर आप अल्लाह का रियाज करें और देखें आपका रियाज जो लफ्ज़ अल्लाह का वो दिन ब दिन ज़्यादा होता जाएगा। और जिस लेवल पर करेंगे उस लेवल पर आवाज़ की मजबूती होगी। फिर उस लेवल को बढ़ाएंगे और फिर लंबा सांस खींचेंगे तो फिर उस लेवल पर आवाज़ की मजबूती होगी। और आगे इंशाअल्लाह ताला हमारे अगले लेक्चर्स में फिर
پیش جو ہوتی ہے، زیر ہوتی ہے، اس کے لیے میں نے الفاظ منتخب کیے ہوئے ہیں. جیسے اللہ لفظ ہے، ایسے ہم آپ سے کہلوائیں گے ہو لفظ ہے، اللہ ہو، اور ہو کی پریکٹس پر آپ سے کروائیں گے. پھر یا لفظ یا رسول یا رسول اللہ، اس کی پریکٹس ہوگی. یعنی وہ جو میں نے بتایا تھا کہ گلا جو مختلف جگہوں پر استعمال ہوتا ہے، آ اے ای او، ہر جگہ پر جب گلے کی پریکٹس ہو جائے گی اور سانس کی پریکٹس ہو جائے گی اور پھر مختلف لیولز کی پریکٹس ہو جائے گی تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی آواز کتنی امپروو ہو جاتی ہے. اور ایک بات اور اپنے ذہن میں رکھیں کہ آپ نے آواز اپنے یہاں سینے سے نکالنی ہے، سینے سے نکالنی ہے. یعنی ایک آواز ہمارے بعض نعت خوان پڑھتے ہوئے نکالتے ہیں بالکل گلے سے، تو گلے کی آواز جو ہے نا وہ نکلتی تو ہے، لیکن یہ آواز تھک جلدی جاتی ہے، اس میں تھکن ہو جاتی ہے، گلا جلدی زیادہ تھک جاتا ہے. لیکن جب سینے سے نکالیں گے آواز اور اس کی پریکٹس کریں گے تو وہ آواز نسبتاً مضبوط بھی ہوگی اور اس آواز کا اثر زیادہ ہوتا ہے. اور ایک بات اس میں نہ بھولیں کہ جب سینے سے آواز نکالیں گے تو آپ کی کوئی مائنر سی آواز ناک سے بھی نکلتی ہے، ناک میں سے آواز کو نکلنے دینا ہے. چونکہ جب ناک اور منہ کی آواز مکس ہو کے نکلتی ہے تو یہ اس آواز میں ترنم ہوتا ہے، اس آواز کا مزہ ہوتا ہے. بعض لفظ ایسے ہوتے ہیں، آ لفظ ہے، آ تو وہ نکلنا ہی گلے سے ہے، تو اس میں ناک کی آواز نہیں آنی چاہیے. یعنی ہلکی سی ناک کی آواز بیچ میں جو قدرتی طور پہ مکس ہوتی ہے، جیسے میں بول رہا ہوں، تو وہ آواز کے اندر تغنم پیدا کرتی ہے، اس کو نہیں روکنا آپ نے. تو یہ آپ نے پریکٹس کرنی ہے. تو میں آپ کو بتانے لگا تھا ایک بات امپورٹنٹ، آپ سنیں. یہ سانس کی جب آپ مشق کریں گے تو آپ کا سانس بھی لمبا ہوگا اور آواز بھی مضبوط ہوگی، چونکہ آپ کے لنگز جو ہے نا ان کی ایکسرسائز ہوگی. اور آپ غور کریں، پچھلی بار ایک فون آیا تھا، ہمارے کسی دوست نے غالباً کیا تھا کہ میں جب پڑھتا ہوں تو تھوڑی دیر کے بعد میرا گلا بیٹھ جاتا ہے. وہ ظاہر آواز کی اور سانس کی ایکسرسائز نہیں ہے. اور ایک بات اس نے اور کہی تھی کہ جب میں پیک پہ جاتا ہوں، نیچے تو میں صحیح پڑھتا رہتا ہوں، جب پیک پہ جاتا ہوں تو میرا گلا خراب ہوتا ہے. پیک پہ جانے سے گلا خراب ہونے کا مطلب صرف یہ ہے کہ چونکہ آپ کا پیک پہ ریاض نہیں ہے. میں مثال دینے لگا ہوں آپ کو کہ نقش بندی لوگ جب اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو یہ بڑی جلدی سے اللہ کے ذکر کی پیک پہ چلے جاتے ہیں، شروع کرتے ہیں اللہ اللہ اللہ، اور تھوڑی دیر کے بعد یہ اتنی اونچی آواز سے اللہ کہنا شروع کر دیتے ہیں اور پھر یہ گھنٹوں ذکر کرتے ہیں اور گھنٹوں ان کی آواز کو پرابلم نہیں ہوتا. اور ایک نیا اس محفل ذکر میں شامل ہونے والا بندہ جس نے کبھی اللہ کا ذکر نہیں کیا، وہ نیچے جب کرتا ہے اللہ اللہ، اس کے گلے کو کچھ نہیں ہوتا. لیکن جب نقش بندی جو اہل ذکر ہیں ان کے ساتھ جب وہ پیک والے ذکر میں شامل ہوتا ہے تو بمشکل 5 منٹ میں اس کی آواز نکلنی بند ہو جاتی ہے. یعنی وجہ صرف آواز کا ریاض نہیں ہے. تو یہ بات کرنے کا جو میرا مقصد ہے صرف آپ کو یہ بتانا ہے کہ آواز کا ریاض میں جس طرح بتاتا جاؤں گا آپ نے کرتے رہنا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا آواز اور سانس مضبوط ہو جائے گا. اور اس میں پھر انشاءاللہ تعالیٰ اگلے لیکچرز میں پھر ترنم کی بات کریں گے اور پھر جو مختلف راگ استعمال ہوتے ہیں ان کی بات کریں گے. تو میں اب بڑھتا ہوں اپنا جو پچھلا آپ کو میں نے سبق دیا تھا ایک نعت کا، اس کی طرف. دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے، یہ پوری ایک نعت ہے. اور میرے ساتھ آج علی اکرام موجود ہیں، تو انہوں نے اس نعت کو سنا، اس کی پریکٹس کی، اور آج آپ کو نئی نعت کا سبق دیں گے. آج اس نعت کو کا اختتام کرتے ہیں، اور وہ نعت پریکٹس کی ہوئی. اور ابھی جب ہم اپنی لائنز اوپن کریں گے تو آپ بھی ہمیں سنائیں وہ نعت. اور جتنی باتیں میں نے کی ہیں ان سے متعلق اگر کوئی کویسچن آپ کے ذہن میں آئے، آواز سے متعلق، ریاض سے متعلق، یا کوئی بات ہے نعت کی کسی ٹیون سے متعلق، آپ ہمیں فون کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بارے میں بھی میں بات کروں گا. تو اور ایک بات آپ کو اور بتاؤں کہ انشاءاللہ تعالیٰ آج سے میں نے ایک نعت وہ بھی شروع کروں گا جو صرف بچوں کے لیے ہوا کرے گی. آسان سی نعت شروع کروں گا اور اس میں بچوں کو پریکٹس کروائیں گے ہم، تاکہ بچے بھی آن لائن ہمارے ساتھ فون کر کے ہمارے اس پروگرام میں شامل ہوں. بچوں کے اندر بھی یہ شوق پیدا ہو، جو ینگ جو ہماری جنریشن ہے اس کے اندر. تو آئیں پچھلا سبق سنتے ہیں علی اکرام سے.
دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد، نام ایسا ہے علی کرم صاحب. شکریہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد، نام ایسا ہے. دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد، نام ایسا ہے. دلوں سے غم